बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और अज़ीज़ तलबा, आज का लेक्चर भी सेल प्रमोशन के हवाले से कुछ अहम मौज़ूआत पर होगा। आज हम आपको बताएंगे कि दौर जदीद की सनतकारी की अहम खुसूसियात और आज़ाद तिजारत और तायीन से क्या मुराद है। जबकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपको दौर जदीद में तिजारत की अहमियत पर भी बात होगी। आपको हम बताएंगे कि दौर जदीद में तिजारत की अहमियत क्यों ज़्यादा है। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे दोस्त भी फ़ायदा उठा सके। वीडियो को लाइक और कमेंट्स भी ज़रूर करें। आज के दौर में ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाना हर शख्स चाहता है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कैसे कमाए जा सके, इसके लिए ज़रूरी है कि आप तिजारत और सेल के हवाले से मालूमात रखते हो कि आपने अपना कारोबार या नौकरी में आगे कैसे बढ़ना है। दौर जदीद की अगर बात की जाए तो हमारे मौजूदा तिजारत में सनतकारी पर मुनहसर है। सनतकारी तिजारत पर असरअंदाज होती है और तिजारत व सनतकारी माशी निज़ाम से वाबस्ता है। लिहाजा दौर जदीद की तिजारत व सनतकारी को समझने के लिए माशी निज़ाम का मुतालिया बहुत ज़रूरी है। माशी निज़ाम से मुराद किसी भी मुल्क में अफराद की वो तंजीम है जिसके तहत वो अपनी मादी ज़रूरियात की तस्कीन की तकमील के लिए काम करते हैं। आजकल दुनिया में दो मशहूर माशी निज़ाम कारफरमा है, सरमायादारा निज़ाम और इश्तिराकी निज़ाम। सरमायादारा निज़ाम, इस निज़ाम के तहत हर शख्स को अपनी पैदा की हुई दौलत पर मालिकाना हुकूक हासिल होते हैं और वो कवानीन की सरपरस्ती में अपनी दौलत पर हर किस्म के तसर्रुफ़ का हक रखता है। यानी वो अपना दौलत जिस तरह चाहता है खर्च कर सकता है और इससे तस्कीन और ज़रूरत का काम भी ले सकता है और अपनी दौलत को मज़ीद पैदाइशी दौलत के लिए इस्तेमाल में ला सकता है। सरमायादारा निज़ाम में सारिफीन को भी अपनी पसंद के मुताबिक अशिया ख़रीद और मर्ज़ी के मुताबिक तसर्रुफ़ यानी ख़र्च में लाने की कुली इजाज़त होती है। ये निज़ाम जमहूरी निज़ाम माशरात भी कहलाता है। इस निज़ाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने वाले लोग आज़ादी माश पर पूरा यकीन रखते हैं और उनके अफ़कार व नज़रियात का कुली तौर पर एहतराम किया जाता है, बशर्त ये कि उनके अफ़कार व नज़रियात को इज्तिमाई मुफाद के पेश नज़र खिलाफ़ी कानून करार ना दिया हो। इश्तिराकी निज़ाम की अगर बात की जाए तो इस निज़ाम को मरकज़ी इख्तियारात का निज़ाम भी कहते हैं। इसमें तमाम फ़ैसले हुकूमत की मर्ज़ी से तय पाते हैं और फ़र्द की आज़ादी को मुकम्मल तौर पर सलब कर लिया जाता है। फ़र्द को इज्तिमाई मशीन का एक बेजान सा पुर्जा तस्वुर किया जाता है। आज़ादी अफ़कार और नज़रियात के लिहाज से वो मफलूज समझा जाता है। इसका मकसद हयाती कैदियों और ग़ुलामों की तरह हुकाम बाला के अहकाम की तामील तक होता है। इस वक्त हमारा मतलब इन निज़ामों के जो अफादियत, फ़ायदे या गलतियाँ है वो बयान करना नहीं बल्कि तारुफ करवाना है ताकि क़ारीन आप दोस्तों को माशी निज़ाम को समझते हुए मैदान तिजारत में कदम रखते हुए हमारा माशी निज़ाम जमहूरी निज़ाम माशरात है, जिसे दूसरे वाज़ेह अल्फाज में सरमायादाराना निज़ाम कहा जाता है। हर फ़र्द को पूरी आज़ादी हासिल है कि दौलत पर मालिकाना हुकूक हासिल हो और उसे अपने सरमाए पर शख्सी मलकियत हासिल हो। अब हम दौर जदीद की सनतकारी की कुछ अहम खुसूसियात पर बात करेंगे। जदीद सनतकारी का तिजारत पर असर, निज़ाम ख्वाह कोई भी हो, मुल्क को अपने निज़ाम हयात के तहत अवाम की ज़रूरियात की तस्कीन के सिलसिले में महसूस कारोबारी निज़ाम राइज करना पड़ता है। चूँकि हमारे मुल्क का निज़ाम सरमायादाराना है, लिहाजा हर शख्स वो ताजिर हो या मुसर्रिफ हो मालिकाना तसर्रुफ़ का हक़ रखता है। माशरे के अफराद कारोबार के इंतखाब में पूरी तरह आज़ाद होते हैं। हमारे मुल्क के निज़ाम माश के तहत तिजारत के सिलसिले में कुछ अहम इक़दाम उठाए गए हैं। उसकी अगर हम बात करें तो करेंसी अशिया पैदा की जाए, यानी सरमायादाराना निज़ाम में ये फ़ैसला कीमत की मिकानियत के तहत सर अंजाम देता है कि कौन सी अशिया पैदा की जाए। इस पर हम बात करेंगे। कीमतों की मिकानियत से मुराद रसद व तलब की ताकतों का बाहम अमल और इनका तवाज़ुन होता है। इस तवाज़ुन से आजर, पैदावार और मुनाफे का अंदाज़ा लगा लेता है और वो फैसला करता है कि कौन सी अशिया पैदा करना सूदमंद है। पैदाइश की मिकदार और सारिफीन का रुझान सिर्फ भी कीमत की मिकानियत का आइनादार होता है। कितनी मिकदार में अशिया पैदा की जाए, सरमायादारा निज़ाम में ये फैसला भी कीमतों की मिकानियत से तय पाता है। मिकदार तलब का इन्हिसार
طلب کے انداز پر ہوتا ہے۔ یہاں صارفین کا طرز عمل تاجر کے لیے مشعل راہ بن جاتا ہے۔ لوگوں کا رویہ رسم و رواج، عادات، فیشن اور آبادی طلب میں کمی پیشی کی ضامن ہے۔ اس لحاظ سے کاروباری ادارے محتاط ہوتے ہیں۔ تحقیقات کی بنا پر اشیاء کی سرعت کا سلسلہ قائم کیا جاتا ہے۔ جن اشیاء کی طلب زیادہ ہوگی ان کی قیمتیں بڑھ جائے گی، قیمتوں میں اضافہ ہوگا، یعنی تاجروں کا منافع بڑھ جائے گا۔ اشیاء کس طریقے عمل سے پیدا کی جائے؟ ہمارے معاشی نظام میں یہ فیصلہ طلب و رسد کے توازن سے کیا جاتا ہے۔ اشیاء کو بڑے پیمانے پر پیدا کیا جا سکتا ہے اور چھوٹے پیمانے پر بھی۔ کاروباری حضرات، تاجر مختلف طریقوں سے اشیاء پیدا کرنے کی لاگت پر غور کرتا ہے۔ جس طریقے پیدائش میں لاگت کم ہوگی اس طریق کو اپنایا جائے گا۔ قیمتوں کی میکانیت پر یہ مسئلہ حل کر دے گی کہ مصنوعات ہاتھ سے تیار کی جائے یا کارخانے سے۔ اشیاء کی پیدائش کے طریقے عمل کا فیصلہ پیداوار کی لاگت اور اس کی قیمتی فروخت پر ہے۔ اشیاء کن لوگوں کے لیے پیدا کی جائے؟ سوال یہ ہے، اس امر کا اندازہ بھی طلب اور رسد کے توازن پر منحصر ہے، جو کہ دوسرے لفظوں میں قیمتوں کی میکانیت کہلاتی ہے، یعنی قیمتوں میں توازن۔ اشیاء کی پیدائش میں عاملین پیدائش کا اشتراک ہے، یعنی اشیاء کی پیداوار میں وہ حصہ دار ہے، جبکہ اشیاء تیار کی جاتی ہے تو وہ عاملین پیدائش میں ہی تقسیم کر دی جاتی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہر عامل کا حصہ کیسے متعین کیا جائے؟ اس کا حل یہ ہوگا کہ طلب کے ساتھ ساتھ اس کی قوت خرید کو جانچنا ہوگا۔ اس طرح اگر ان کا معاوضہ بڑھا دیا جاتا ہے تو ان کی طلب زیادہ ہوگی۔ طلب کے ساتھ رسد کا سلسلہ وابستہ ہے، اس شکل میں اشیاء کی قیمتیں بڑھ جائے گی۔ اس طرح ہر شے کم قیمت کے علاقوں سے زیادہ قیمت والے علاقوں میں پہنچائی جاتی ہے۔ کس چیز کی تیاری سے پہلے اندرونی ملک اور بیرونی ملک حالات کا اچھی طرح جائزہ لیتے ہیں۔ آزاد تجارت اور تعین کی اگر بات کی جائے تو تجارت پر جدید صنعت کاری کے اثرات کے ساتھ ساتھ کسی ملک کی آزاد تجارت اور تعین کی پالیسی کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ جب کسی ملک میں تجارت خارجہ یعنی ملک میں درآمد ہونے والی اشیاء پر کسی قسم کی رکاوٹ یا پابندی عائد نہ کی جائے تو ایسی تجارت کو آزادانہ تجارت کہتے ہیں۔ تعین کی پالیسی کا مطلب یہ ہے کہ ملکی صنعت کو ترقی دینے کی غرض سے غیر ملکی صنعتوں کی درآمد پر پابندی عائد کر دی جائے تاکہ غیر ملکی مصنوعات کی بجائے ملکی مصنوعات کو استعمال میں لایا جائے۔ دور حاضر میں کوئی بھی ایسا ملک نہیں جو اپنی ضروریات کو پورا کرنے میں خود کفیل ہو۔ ہر ملک کو اپنی ضروریات پورا کرنے کے لیے دوسرے ملک کا دست نگر ہونا پڑتا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک بھی اس سے نجات حاصل نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی ملک ہمیں ایک چیز اس قیمت سے سستی مہیا کر سکتا ہے جس پر ہم خود اسے پیدا کرتے ہو تو فائدہ اسی میں ہے کہ ہم اس چیز کو اس ملک سے خرید لیں اور اس چیز کے بدلے ایسی چیز برآمد کریں جس کی پیدائش میں ہمیں خود فائدہ حاصل ہو۔ چنانچہ ہمارے ملک کے وسائل بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ ہم تجارت کے سلسلے میں غیر ممالک سے اپنے تعلقات منقطع کریں۔ آزادانہ تجارت دونوں ملکوں کے لیے نفع بخش ثابت ہوتی ہے۔ ہر ملک کو اپنی اشیاء کی پیدائش کی طرف توجہ دینی چاہیے جن کی پیدائش میں تقابلی برتری حاصل ہو۔ اسی صورت میں ہر ملک اپنے وسائل کو زیادہ مؤثر طور پر استعمال کر سکتا ہے۔ دور جدید میں تجارت کی اہمیت۔ قدرتی وسائل اور ذرائع کا اختلاف اور صارف پیدائش کا اختلاف تجارت کے فروغ کا باعث بن جاتا ہے۔ بعض ممالک میں معدنی وسائل کی فراوانی اور بعض میں سخت قلت، بعض ممالک میں زرخیز مٹی اور زراعت کے لیے موزوں آب و ہوا پائی جاتی ہے۔ اس وجہ سے بعض علاقوں کو تخصیص کار کا مقام بھی مل چکا ہے۔ کسی ایک ملک میں تمام ذرائع اتنی مقدار میں نہیں پائے جاتے کہ وہ بیرونی تجارت سے بے نیاز ہو جائے۔ دور جدید میں تمام ملکوں کی ترقی کا دار و مدار تجارت پر ہی ہے۔ ترقی یافتہ ممالک کی نظر میں وہی ملک پسماندہ ہے جو تجارت میں پیچھے ہے۔ پسماندہ ممالک کے لوگوں کا معیار زندگی بلند نہیں ہوتا، وہ خوشحال زندگی بسر نہیں کر سکتے، غریب اور افلاس ان کا مقدر بن جاتی ہے، وہ اپنی دماغی صلاحیتوں کو برقرار کار نہیں لا سکتے، مستقبل میں پیش آنے والی ضرورتوں سے غافل ہوتے ہیں۔ نبرد آزمائی کے موقع پر ایسے ممالک کے لیے رکن اجل بننا آسان ہوتا ہے جو ممالک تجارت کے میدان میں قدم نہیں رکھتے، ان کا ذہنی شعور بیدار نہیں ہوتا، ان کی تخلیقی قوتیں پردہ اخفاء میں رہتی ہے، قدرت کی طرف سے دی ہوئی صلاحیتوں کو برقرار نہیں لا سکتے، لہٰذا ان سے توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ ایجاد میں حصہ لے۔ ہمیں ہمیشہ دوسروں کی دست نگر یعنی دوسروں کے محتاج رہتے ہیں۔ دوستو، آج ہم نے جن اہم موضوعات پر بات کی اس میں
دور جدید کی صنعت کاری کے حوالے سے ہم نے بات کی. پھر ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ آزاد تجارت اور تعین میں کیا فرق ہوتا ہے اور اس کا فائدہ اور نقصانات جو ہے وہ بھی ہم نے آپ کو بتائے، اور ساتھ ساتھ میں دور جدید میں تجارت کی اہمیت پر بھی ہم نے آپ کے ساتھ بات کی.